زردی والا انڈا، ایک انڈا اور ایک چٹکی نمک، ٹھیک ہے، اور دو چٹکی کالا مرچ. اب ہم ان کو بنانے کے لیے ہم کو ایک فرائی پین چاہیے. میں ہم آئل ڈالیں گے 2 سپون کے 3 سپون کے قریب، ٹھیک ہے. انڈے کو ہم نے نکال دیا ہے، ویسا توڑنا ہے کہ زردی چٹکی نہیں چاہیے، ٹھیک ہے. اب ہم انڈے میں پین ڈالیں گے، پین میں اب انڈے میں پین پین میں انڈے ڈالیں گے ہم. اب ہم اس میں سوئے کو کم کریں گے، اور اس کے بعد اب ہم اس میں نمک ڈالیں گے تھوڑا، ایک چٹکی ہم نمک ڈالیں گے، ٹھیک ہے. اور ہم اس میں کالی مرچ ڈالیں گے، اب یہ تیار ہو گیا ہے، اب یہ تیار ہو گیا ہے. یہ توڑ دکھا رہا ہے ریحان، ٹھیک ہے. زردی والا انڈا ایک منٹ تھوڑا سا کھا لیا ہے، زردی والا انڈا. یہ بچوں کے لیے، بلغم چھاتی کے لیے بہت اچھا ہے، بچوں کو بنا کے دیں. اللہ حافظ.